खुदावंद के जिंदा और पाक कलाम में से आस्तर की किताब है, उसका चौथा बाब, उसकी 12वीं आयत से हम पढ़े। आस्तर की किताब उसका चौथा बाब, उसकी 12वीं आयत से 16वीं आयत तक खुदा के कलाम में यूं मरकूम है। आस्तर की किताब उसका चौथा बाब 12वीं आयत से 16वीं आयत तक हम पढ़ेंगे। खुदा के कलाम में यूं लिखा है, तब मर्दकी ने उससे कहा कि आस्तर के पास ये जवाब ले जाए कि तू अपने दिल में ये न समझ कि सब यहूदियों में से तू बादशाह के महल में बची रहे, क्योंकि अगर तू इस वक्त खामोशी इख्तियार करे तो खलासी और निजात यहूदियों के लिए किसी और जगह से आएगी, पर तू अपने बाप के खानदान समेत हलाक हो जाएगी। और क्या जाने कि तू ऐसे ही वक्त के लिए सल्तनत को पहुंची। तब आस्तर ने उनको मर्दकी के पास ये जवाब ले जाने का हुक्म दिया कि जा और सोसन में जितने यहूदी मौजूद हैं उनको इकट्ठा कर और तुम मेरे लिए रोजा रखो और 3 रोज तक दिन और रात ना कुछ खाओ ना पियो। मैं भी और मेरी सहेलियां इसी तरह से रोजा रखेंगी और ऐसे ही मैं बादशाह के लिए जाऊंगी जो आइन के खिलाफ है। अगर हलाक हुई तो हुई। खुदावंद के पाक कलाम के सबब से आज हमें बड़ी बरकत मिले। आज हम बात करेंगे आस्तर की किताब का रोजा। हम सब जानते हैं कि इन दिनों हम रोजे के हवाले से गुफ्तगू कर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं और किसी न किसी मौजू को मद्देनजर रखते हुए हम रोजे पर बात करते हैं। आज का जो टॉपिक है हमारे लेक्चर का वो है आस्तर की किताब का रोजा। अगर किताब की पूरी कहानी को हम जानते हैं तो आस्तर के किताब का जो रोजा है उसको अंडरस्टैंड करने में हमें बड़ी आसानी होगी। और शॉर्टली इस तरह से है कि एक बादशाह है जिसका नाम अक्सविरियस बादशाह है और उसकी पहली मलका वश्ती मलका को रद्द किया गया और उसकी जगह दूसरी मलका चुनी गई जिसका नाम आस्तर है। और आस्तर का एक भाई है जिसका नाम मर्दकी है। उसने आस्तर को अपनी बेटी बना के पाला और फिर बादशाह का एक वजीर है जिसका नाम हमान है। तो इस कहानी के अंदर यही मेन किरदार है जो चलते हैं, कहानी को आगे बढ़ाते हैं और एक खत्म तक पहुंचाते हैं। जो मर्दकी है कट्टर यहूदी था जिसने आस्तर को पाला। सारे लोग जब हमान गुजरता है सरनगू होते हैं, लेकिन मर्दकी जो है वो झुकता नहीं है। ये बात बढ़ती रही और फिर हमान ने इसको नोट किया और फिर हमान ने चाहा कि ये शख्स मेरी इज्जत नहीं करता, इसको खत्म किया जाए। और फिर उसने कहा कि इसको खत्म करना काफी नहीं होगा बल्कि इसकी पूरी कौम को खत्म कर दिया जाए। उसने ये फरमान लिखवा कर बादशाह की स्टैंप करवा के भेज दिया। पूरा साल का ये वर्क था सिलसिला। पहले महीने की 13 तारीख को ये फरमान जारी हुआ और उनका जो 12वां महीना अदार का महीना था उसकी 13 तारीख को तमाम यहूदी कौम कत्ल कर दिया। तो पूरी किताब के अंदर ये कहानी है। जो कुछ हमने पढ़ा है हम जानते हैं कि मर्दकी ने किसी के थ्रू मैसेज भेजा है कि अगर तू खामोश रहेगी तो खुदा के पास और भी जराए हैं लोगों को बचाने के लिए।
لیکن شاید تو اسی کام کے لیے یہاں پہنچی ہے تاکہ کھڑی ہو اور بات. خصوصی طور پر آستر نے کہا کہ سوسن نے جتنے یہودی ہیں، اللہ آپ اس کتاب کو پڑھے آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ آستر کے کہنے سے پہلے بھی لوگ روزہ رکھ رہے تھے وہاں. آستر کے کہنے سے پہلے بھی لوگ گریہ زاری کر رہے تھے، دعا کر رہے تھے. لیکن جب یہ میسج آستر کے پاس پہنچا ہے تو اس نے کہا سوسن کے جتنے بھی یہودی ہیں وہ سب کیا کریں؟ دعا اور روزہ. اور میں بھی اور میری سہیلیاں بھی 3 دن اور 3 رات کچھ نہیں کھائے گی اور کیا کرے گی؟ روزہ. اس کے بعد میں بادشاہ کے پاس جاؤں گی، اگر ہلاک ہوئی تو ہوئی. یہ ہے وہ مرکزی آیت جو آخر کی کتاب میں سے روزے کے ساتھ ریلیٹڈ. جو کچھ ہم نے پڑھا ہے یہاں یہ باتیں آستر کی زندگی کی عکاسی کرتی ہیں. کئی کتابیں ہیں بائبل کے اندر جہاں روزے کا ذکر ہے. آپ یونا کی کتاب پڑھو، وہاں پر بھی روزے کا ذکر ہے اور عوام نے روزے کا اعلان کیا، پھر بادشاہ نے روزے کا اعلان کیا. دیگر کتابوں کے اندر روزے کا ذکر ہے اور یہاں پر یہ روزہ واحد روزہ اور منفرد روزہ اس لحاظ سے ہے کہ ایک لیڈی نے لوگوں کو اس کام کے لیے کھڑا کیا ہے. ایک عورت نے اس کام کے لیے لوگوں کو کھڑا کیا ہے اور اس کا نام آستر ہے. آستر کے میننگ ہے ستارہ. کچھ لوگ سیارہ بھی بتاتے ہیں. آستر کی میننگ ہے ستارہ. کیا کرتا ہے ستارہ؟ روشنی. تاریکی میں ضرورت ہوتی ہے نا روشنی کی. تو آستر کے کریکٹر کو پڑھیے آپ کو نظر آئے گا کہ ہاں واقعی ایک طریقی قوم کے لیے چھائی ہوئی تھی اور ستارے نے روشنی کی. اور 16ویں آیت کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کو پتہ چلے گا کہ آستر جو ہے ایک با ایمان لیڈی ہے. ڈیٹ شائع ہو چکی ہے قوم کے خاتمے کی، قوم کے قتل کی، لیکن اس کے پاس زندہ ایمان ہے کہ بے شک قوم کی بربادی کی تاریخ مقرر ہو گئی ہے. بے شک 12ویں مہینے یعنی ادار کا جو مہینہ تھا یہودیوں اس کی 13 تاریخ کو یہودی قوم قتل کر دی جائے گی. لیکن وہ تاریخ مقرر کو پڑھ کر بھی بے دل نہیں ہوئی کہ تاریخ ان کے قتل کی مقرر ہے اور بادشاہ کے سائن بھی ہیں، بادشاہ کی مہر لگی ہوئی ہے، بلکہ وہ ایمان پر کھڑی ہے. آستر کی زندگی سے آپ کو پہلا پوائنٹ یہ نظر آتا ہے مصیبت ہے، پریشانی ہے اور قتل کی دستاویز ہے. پلاننگ ان کے خلاف، ان کی قوم کے خلاف ہے، لیکن وہ بے دل نہیں ہے، وہ گھبرائی نہیں، ایمان پر کھڑی ہے. آمین. تو پہلی بات آستر کیسی لیڈی ہے؟ با ایمان. اور دوسری بات وہ دعا کرنے والی ہے. اگرچہ یہ ینگ تھی، اگرچہ یہ جوان تھی، اگرچہ اس کے بچپن ہی سے ماں کا سایہ اور باپ کا سایہ سر سے اٹھ گیا، تو بھی اس کی تربیت میں یہ بات شامل ہے کہ دعا جو ہے وہ مسائل کا حل ہے. اس کی تربیت کرنے والا اچھا شخص تھا اس کا کزن، اس کا بھائی مرد کی. یہ جوان ہے لیکن اس کو دعاؤں کا تجربہ ہے.
کہ مصیبت جب آئے، پریشانی جب آئے، حالات خراب ہو، ڈسٹرب ہو، تو اس وقت دعا کام کر سکتی ہے، اس کی زندگی میں دعا کا تجربہ ہے۔ تیسری بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، وہ ہے اس کو روزے کا بھی تجربہ ہے۔ پوری قوم پریشان ہے، گھبرائی ہوئی ہے، قوم کے لیے ہلاکت کا قانون پاس ہو چکا ہے، قوم کی بربادی کے لیے ہلاکت کا قانون پاس ہو چکا ہے، لیکن یہ جانتی ہے کہ ہاں دعا اور روزہ اس کا حل ہے۔ قانون جو قوم کے خلاف ہے، اس کا حل دعا اور روزہ ہے۔ قوم کی بربادی کا جو حکم نامہ ہے، دعا اور روزے کے سبب سے منسوخ ہو سکتا ہے۔ دعا اور روزے کے سبب سے، دعا اور روزے کے سبب سے کیا کیا جا سکتا ہے؟ اس کو منسوخ کیا جا سکتا ہے، کیونکہ دعا میں اور روزے میں یہ قدرت ہے۔ یہ تیسرا پوائنٹ تھا۔ اور چوتھی بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اس کو خدا کی قدرت کا تجربہ ہے۔ بے شک یہ ابھی جوانی ہے، بہت پرانی زندگی نہیں ہے، دیر عمر نہیں ہے، بہت تجربہ کار نہیں، لیکن کم سے کم اس کو خدا کی قدرت کا کیا ہے؟ تجربہ ہے کہ میرا خدا یعنی آسمان کا خدا حکم نامے تبدیل کر سکتا ہے۔ آسمان کا خدا 13 تاریخ کو یہودیوں کو مرنے نہیں دے گا۔ اس کو پتہ ہے آسمان کا خدا قادر خدا ہے اور قدرت رکھتا ہے۔ نیکسٹ پوائنٹ، وہ خدا کی وفاداری کو جانتے ہیں۔ ایک بات یاد رکھیے کہ خدا قدرت رکھتا ہے، اگر وفادار نہیں ہے تو پھر بھی آپ بچ نہیں سکتے۔ تو یہاں اصل کو تجربہ ہے کہ میرا خدا قادر خدا بھی ہے اور وفادار خدا بھی ہے۔ قادر خدا بھی ہے اور نیکسٹ پوائنٹ یہاں پر وہ یہ ہے کہ اس کے اندر اپنی قوم کے لیے محبت ہے۔ کتنے دن رات کا روزہ رکھا ہے؟ 3۔ کس کے لیے؟ قوم کے لیے۔ وہ تو محل میں تھی، وہ تو بادشاہ کے پاس تھی، تو کس کے لیے روزہ رکھا ہے؟ قوم کے لیے، یہودی لوگوں کے لیے، 3 دن کا اور 3 رات کا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر قوم کے لیے کیا تھی؟ محبت تھی، قوم کے لیے بوجھ ہے، اس کے اندر پیشن ہے، ہمدردی ہے۔ ایک اور پوائنٹ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ وہ دلیر لیڈی تھی۔ کیا تھی؟ دلیر تھی، بہتوں سے دلیر تھی، اور خدا کا کام کرنے کے لیے دلیری کا ہونا بھی بڑا کیا ہے؟ ضروری۔ کلام میں لکھا ہے بزدل خدا کی بادشاہ کے، تو وہ کیا تھی؟ کیسے پتہ چلتا ہے؟ اس نے کہا میں بادشاہ کے پاس جاؤں گی، اگر ہلاک ہوئی تو۔ آپ سب جانتے ہیں کہ بادشاہ جب تک کسی کو نہیں بلاتا کوئی بادشاہ کے پاس نہیں جا سکتا۔ اگر بن بلائے کوئی بادشاہ کے کچہری میں جاتا ہے تو اس کے لیے سزائے موت ہے، لیکن آستر نے یہ تہیا کر لیا قوم کی رہائی کے لیے، قوم کو بچانے کے لیے، قوم کے چھٹکارے کے لیے وہ جائے گی، بادشاہ کے سامنے پیش ہوگی، بادشاہ سے بات کرے گی، اور اس قدر وہ دلیر ہے کہ اس نے اپنی جان ہتھیلی پر رکھ لی ہے۔ اس نے کہا اگر ہلاک ہوئی تو ہوئی، اور یہ سارا کام کرنے سے پہلے
बादशाह की कचहरी में जाने से पहले उसने दुआ में और रोजे में क्या किया, वक्त गुजारा है। देखिए कितना अच्छा मशवरा उसने दिया है। जब वो उसको भेजा गया बंदगी के पास तो उसने कहा जा उसको कह दो रोजा करो। सोसन के सारे यहूदी, ये ऐसा शहर है सोसन जहां यहूदियों की रिहाइश थी इस दौर। और उसने कहा सोसन के सारे यहूदी रोजा करें और दुआ करें। क्या करें जी? रोजा करें और दुआ करें। 3 दिन तक कुछ नहीं खाना और कुछ नहीं पीना। इस हालत में मैं बादशाह के हुजूर में जाऊंगा। और नोट कीजिए, बादशाह के पास जाने से पहले वो दुआ में और रोजे में वक्त गुजारना चाहती। बादशाह के पास जाने से पहले सहेलियों के साथ दुआ में और शाबाश वक्त गुजारना चाहती है। और ताकि यहूदी कौम का जो उनके खिलाफ कत्ल किया साजिश है वो खत्म हो जाए। और मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब आपने दुआ में वक्त स्पेंड किया, असर की किताब ये बताती है, जब आपने रोजे में वक्त गुजारा है, यहां से हमें ये मिलता है उसके असरात एक शख्स पर क्या, उसके असरात पूरी हुकूमत पर भी हो सकते हैं, उसके असरात आम शख्स पर भी हो सकते हैं, उसके असरात बादशाहों पर भी हो सकते हैं। और दुआ और रोजा करने के बाद वो बादशाह के पास गई। ऐसा ही है। कब गई है? करने के पास। कहाँ गई है? बादशाह के पास। और देखिए, इख्तियार कीजिए दुआ और रोजा। दुआ और रोजे के बाद अगर आप खुदा की हजूरी में आएंगे तो यकीनन आपको फेवर मिलेगी। दुआ और रोजे के बाद अगर आप किसी और बशर के पास जाएंगे यकीनन आपको फेवर मिलेगी। लेकिन कब? दुआ और रोजे के बाद। और दुआ और रोजे के सबब से आपके खिलाफ साजिशें, आपके खिलाफ हुक्मनामे, आपके खिलाफ कवानीन, आपके दुश्मन की मुखालफत का जो शब्द है सब की सब मंसूख हो जाएगी और खत्म हो जाएगी। दुआ और रोजे। आमीन। और आस्तर को ये मेथड मिला है खास कि अब अगर काम कोई चीज कर सकती है तो वो शाबाश दुआ और रोजा। अगर दुश्मन का मंसूबा फेल किया जा सकता है तो वो दुआ और रोजा। अगर हमारा नाकाम हो सकता है तो सिर्फ एक ही बात, दुआ और रोजा। और यहां पर हम जानते हैं वो बादशाह के पास गई जो कानून के खिलाफ। और जब वो बादशाह के पास गई है कचहरी में तो था तो यही कि बादशाह उसको कत्ल करवा दे, है ना? लेकिन वहां पर लिखा हुआ है बादशाह खड़ा हुआ और उसने वो सोने का आसा अस्तर की तरफ बढ़ा दिया। और ये असा बादशाह उसकी तरफ बढ़ाता था जिस पर रहम करता था, जिसको बादशाह की फेवर हासिल होती, बादशाह जिसकी फरियाद सुनना चाहता था। तो गई तो ये खिलाफे कानून है। इसने कहा अगर हलाक हुई तो जान कहां पर रखी हुई है? हथेली पर। इसकी जान कायम है, अमनो ईमान में है, क्योंकि ये दुआ और रोजे में वक्त स्पेंड करेगी। क्योंकि इसने अपनी सहेलियों के साथ कैसे वक्त गुजारा है? जरा भैन नोट कर रहा दुनिया अपनी सहेलियों ना कि जो वक्त गुजारनी गल्ला कर दिया दुनिया
کانے گزارنی ہے گلاں بھائی اپنے دوستوں کے ساتھ کیسے وقت گزارتے ہیں، لیکن اصل کی کتاب یہ بتاتی ہے کہ سہیلیوں کے ساتھ دعا اور روزے، اس کے بعد آپ کسی کو بھی ملیں گے دعا اور روزے کے بعد، کسی چھوٹے شخص کو، کسی بڑے شخص کو، کسی آپ کا جو اپنا ہے اس کو، یا کوئی بیگانہ ہے، جس کو آپ دعا اور روزے کے بعد میں ملیں گے اسی کی آپ کو فیور حاصل ہوگی۔ آمین۔ وہ آپ کی فیور میں بولے گا کیونکہ یہ دعا اور روزے کے سب سے ہوگا۔ اصل کی کتاب کا روزہ یہ ہمیں بتاتا ہے کہ جب کبھی زندگی میں مشکل آ جائے، شخصی ہو، خاندانی ہو، قومی ہو، مالی ہو، ازدواجی ہو، کسی طرح کی بھی ہو، تو دعا اور روزہ اختیار کیا، خدا حالات کو آپ کی فیور میں کر دے گا اور خدا حالات کا رخ موڑ دے گا۔ یہاں اثر کے دعا اور روزے کے سبب سے ہمیں ملتا ہے کہ حالات کا رخ کیا ہو گیا، اور اس کی قوم جو ہے قتل سے بچ گئی اور ہلاک نہ ہوئی۔ ہمیں اپنی زندگی میں دعا اور روزے کو ترجیح دینے کی ضرورت ہے تاکہ ہم اپنے لوگوں کے لیے، خاندان کے لیے، قوم کے لیے، زندگی کے لیے فائدہ مند ثابت ہو۔ خدا ہم سب کو کثرت کی برکت بخشے۔